औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इनसाइड स्टोरी के साथ मैं मोहसिन बिलाल। अफ़गानिस्तान का अमन पाकिस्तान का अमन है। अफ़गानिस्तान की बर्बादी पाकिस्तान की बर्बादी है। अगर अफ़गानी तबाह होते हैं तो अगला निशाना पाकिस्तान होगा। पाकिस्तान के टुकड़े टुकड़े हो जाएंगे। अफ़गान मुजाहिदीन जो जंग लड़ रहे हैं वो न सिर्फ उनके अपने तहफ़्फ़ुज़ की जंग है बल्कि ये पाकिस्तान के तहफ़्फ़ुज़ की भी जंग है। मैदान जंग में अगर हम उनका साथ नहीं दे सकते तो ना दें, लेकिन हमें उनके लिए दुआ तो करनी चाहिए। मैदान जंग में उनकी कामयाबी के लिए हाथ तो उठाने चाहिए। ये अल्फाज हैं शहीद जनरल ज़ियाउल हक़ के, जिन्हें तालिबान और मुजाहिदीन का गॉडफादर भी कहा जाता है। और आज भी तालिबान उन्हें कदर की निगाह से देखते हैं। तालिबान आए रोज़ जो दुनिया को शजदर कर रहे हैं, नित नए सरप्राइज़ दे रहे हैं, इसमें हमें ऐसा लगता है कि ज़िया डॉक्ट्राइन की झलक है। हमें ज़िया डॉक्ट्राइन की झलक भी मिलती है, ख़ास तौर पर जो अफ़गानिस्तान के अपने अंदरूनी हालात हैं और दुनिया के दीगर ममालिक से जब ताल्लुकात की बात होती है तो हमें ज़िया डॉक्ट्राइन नज़र आती है। तालिबान की मौजूदा सूरत हाल में जो वो पॉलिसियाँ अपनाए हुए हैं, और ऐसा लगता है कि जो एक नामुकम्मल एजेंडा था ज़िया डॉक्ट्राइन का, उसे अब तालिबान मुकम्मल करने जा रहे हैं, जिसकी एक वजह तालिबान के चीन के साथ ताल्लुकात भी हैं। मैंने ये बात क्यों की है कि तालिबान की जो पॉलिसी है, जो अंदाज़ है, उसमें ज़िया डॉक्ट्राइन की झलक मिलती है, तो उसकी 3-4 वजूहात हैं। 2-3 वाक़यात भी आपके सामने रखूँगा ताकि ये बात साबित हो जाए। ज़िया और तालिबान में एक चीज़ मुश्तरक है। अगर दोनों मुल्कों के अंदरूनी सियासत और हालात की बात की जाए तो वो ये था कि 1981 का वाक़या आम है कि जनरल ज़ियाउल हक़ के दौरे हुकूमत में जब लाहौर के पप्पू नामी एक लड़के के साथ ज़्यादती का वाक़या पेश आया तो मुल्ज़िमान और उनके साथियों को गिरफ़्तार किया गया और लाहौर की कैंप जेल के सामने उन्हें क्रेन पर लटका दिया गया, सरेआम फांसी दे दी गई और उनकी जो लाशें हैं वो रस्से पर झूलती रहीं। उसके बाद बताया जाता है कि 10 साल तक पाकिस्तान में इस तरह का कोई वाक़या नहीं हुआ। तो तालिबान भी जब बरसरे इक़्तिदार आए, तालिबान ने जब अपनी तहरीक शुरू की 1995-1996 में, तो तब भी अफ़गानिस्तान के हालात ऐसे थे जैसे आज पाकिस्तान के हैं कि आए रोज़ किसी न किसी बच्चे या मासूम बच्ची के साथ ज़्यादती के वाक़यात सामने आ रहे हैं। लेकिन ज़िया डॉक्ट्राइन यहाँ पर नहीं अपनाई जा रही पाकिस्तान में, लेकिन अफ़गानिस्तान में जब तालिबान बरसरे इक़्तिदार आए तो उनके दौरे हुकूमत में ये वाक़यात हुए तो उन्होंने भी चौकों चौराहों पर सरेआम फांसी दी। तो कहा जाता है कि जब तालिबान का पहला 5 साल का दौर रहा 1996 से लेकर 2001 तक, वहाँ पर अमन व अमान बरकरार था, वहाँ पर जुल्म व ज़्यादती नहीं थी, वहाँ पर कोई बच्चों के साथ इस तरह के ज़्यादती के केसेस रिपोर्ट बाद में नहीं हुए। तो एक ममासलत ज़िया डॉक्ट्राइन और तालिबान की पॉलिसी की ये है। दूसरी ज़िया डॉक्ट्राइन का जो मुल्की सियासत के हवाले से है कि शहरी जो है वो रियासत पाकिस्तान में पुरअमन तरीके से रहे, उसे हकूक़ दिए जाएंगे, वायलेशन किसी किस्म की ना हो। तो तालिबान ने भी यही निज़ाम अफ़गानिस्तान में जो है वो नाफिज़ किया कि पुरअमन शहरी बनकर रहें, और जो उनके मुखालफिन भी हैं उनके लिए अवाम माफ़ी का ऐलान किया। जो शरई अहकामात हैं उनकी पाबंदी की जाए, रियासत के जो कवानीन हैं, जो इस्लामी कवानीन हैं, उनके मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुजारी जाए। फिर एक पाक अफ़गानिस्तान जो ताल्लुकात हैं, पाक अफ़गान जो तजारत है, जो मुआशी ताल्लुकात हैं, ज़िया चाहते थे कि वो भी मजबूत से मजबूत तर हों, लेकिन उनकी ज़िंदगी में तो ऐसा मौका नहीं मिला। लेकिन अब मौजूदा फिर तालिबान अगर बरसरे इक़्तिदार आए हैं और जो उनका निज़ाम बनता है इमारत इस्लामी अफ़गानिस्तान का, तो पाकिस्तान के साथ उनके मुआशी ताल्लुकात हैं जो हैं वो ज़्यादा मजबूत होंगे। लेकिन अगर 1996 और 2001 की बात की जाए, ये जो 5 साल दौर है, तो पाकिस्तान के साथ उनके दोस्ताना ताल्लुकात ही रहे थे और इंडिया के लिए तब तक वहाँ पर कोई स्पेस नहीं थी। ये भी ज़िया डॉक्ट्राइन का एक हिस्सा था जिसकी झलक हमें तालिबान में मिली। तीसरी सबसे अहम बात है वो तालिबान की फ़ॉरेन पॉलिसी, और तालिबान की जो फ़ॉरेन पॉलिसी है उसमें भी हमें ज़िया डॉक्ट्राइन की झलक मिलती है। दुनिया भर के ममालिक और ख़ास तौर पर जो खित्ते के ममालिक हैं उनके साथ अच्छे ताल्लुकात, जहाँ पर कोई आंखें दिखाए उसको आंखें दिखानी, जहाँ पे कोई आपसे नरमी से बात करे उसके साथ नरमी से बात
کرنی، یہ بھی ضیاء ڈاکٹرائن کا ایک حصہ تھا، اور طالبان بھی اب ایسا ہی کرتے دکھائی دے رہے ہیں، امریکہ کو اسی کی زبان میں جواب دے رہے ہیں، یورپی ممالک کو اسی کی زبان میں جواب دے رہے ہیں۔ جو فارن میڈیا ہے، خاص طور پر جو ویسٹرن میڈیا ہے، جو اب بار بار خواتین کے حقوق کی بات کر رہا ہے، انسانی حقوق کی بات کر رہا ہے، اور یہ پراپوگنڈا کر رہا ہے کہ افغانستان میں خواتین کے حقوق کی پامالی ہو رہی ہے اور جو انسانی حقوق ہیں ان کی بھی وائلیشن ہو رہی ہے، تو طالبان کے جو ترجمان ہیں ذبیح اللہ مجاہد، ان کی جو پریس کانفرنسز ہوئی ہیں، جو سہیل شاہین کے بیانات آئے ہیں، یا جو سوشل میڈیا ان کا ایکٹیو ہے، اس سے تو یہ لگ رہا ہے کہ ویسٹرن میڈیا کو وہ اسی کی زبان میں جواب دے رہے ہیں، اور میڈیا کے محاذ پر بھی یہ ضیاء ڈاکٹرائن تھی کہ جو میڈیا ہے ان کو اسی کی زبان میں جواب دینا، اور جو ویسٹرن میڈیا پراپوگنڈا کرتا ہے اس پراپوگنڈے کا کاؤنٹر کرنا۔ اس کے بعد فارن پالیسی کے حوالے سے اگر بات کی جائے، رشیا کے ساتھ تعلقات، یورپی ممالک کے ساتھ تعلقات، امریکہ کے ساتھ کیسے تعلقات ہوں گے، تو اس میں بھی ضیاء ڈاکٹرائن کی جھلک ہے۔ لیکن سب سے زیادہ جو ہمیں جھلک، جو میں یہ کہتا ہوں کہ ایک ضیاء ڈاکٹرائن کا نامکمل ایجنڈا، تو وہ ہے طالبان کے چین کے ساتھ تعلقات۔ جب جنرل ضیاء شہید زندہ تھے تو ان کا جھکاؤ بھی، جو پالیسی تھی، انہوں نے چین کے دورے بھی کیے، اور وہ چین کو ایک ابھرتی ہوئی معاشی سپر پاور بنتے دیکھ رہے تھے، اور چین کے ساتھ تعلقات استوار کر رہے تھے کہ اگر ہم نے خطے میں ترقی کرنی ہے، امن و امان سے رہنا ہے اور اپنا وجود برقرار رکھنا ہے، تو ہمیں چین کے ساتھ اپنے تعلقات بہتر بنانے ہوں گے، اسٹریٹجک پارٹنر بنانا ہوگا، معاشی تعلقات، معاشی منصوبوں پر بھی معاہدے کرنے ہوں گے۔ تو طالبان پہلے ملا عبد الغنی برادر جو ہیں، وہ جب کابل میں انہوں نے فتح کیا تو اس سے پہلے وہ چائنا آگے ملا عبد الغنی برادر، اور اب بھی جو ہے وہ جو افغانستان کے طالبان کے نمائندے ہیں وہ چین گئے ہیں اور چائنا کے سفیر سے ملاقات کی ہے، اور بظاہر یہ لگ رہا ہے کہ چائنا کے ساتھ جو طالبان ہیں ان کے کافی زیادہ اچھے مراسم قائم ہو گئے ہیں، اور آنے والے دنوں میں یہ مزید اس سلسلے میں سرپرائز دیں گے۔ تو یہ بھی ایک ضیاء ڈاکٹرائن کا حصہ ہے، ضیاء ڈاکٹرائن کی جو فارن پالیسی ہے اس کا نامکمل ایجنڈا تھا جو طالبان مکمل کرنے جا رہے ہیں۔ اب آپ یہ تصور کریں کہ اگر طالبان کے رشیا کے ساتھ تعلقات ٹھیک ہو جاتے ہیں، اس کے بعد جو معاشی طاقت ہے، جو سپر پاور ہے، جو اب ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ چین باقاعدہ افغانستان کے محاذ پر امریکہ کو زچ کر رہا ہے، چاہے سوشل میڈیا ہو، چاہے میڈیا ہو، وہ اس طرح کی ہیڈ لائنز نکالتا ہے کہ یہ امریکہ کی ناکامی ہے، ایک سپر پاور جو ہے وہ افغانستان میں ایسے ٹھس ہوئی ہے کہ جس کی مثال دنیا میں نہیں ملتی، تو چین باقاعدہ طنز کر رہا ہے۔ تو چین تو امریکہ کے ساتھ آنکھوں میں آنکھیں ڈالے کھڑا ہے، اور چین کے ساتھ طالبان کی جو ریلیشنز ہیں وہ مضبوط ہو جاتے ہیں۔ سی پیک جو ون ورلڈ ون روڈ کا منصوبہ ہے، طالبان اس کی راہداری کا حصہ بن جاتے ہیں، افغانستان میں ترقی کا دورہ شروع ہوتا ہے، تو پھر امریکہ یا یورپی ممالک کہاں پر سٹینڈ کریں گے۔ اور جو جنرل ضیاء ہیں ان کی ڈاکٹرائن کو اگر اسٹڈی کریں تو وہ تو یہی چاہتے تھے کہ ہم ایک ایٹمی قوت تو بن چکے ہیں، اور اس میں اب کوئی راز والی بات نہیں رہی کہ جنرل ضیاء کے دور میں ہم ایٹمی قوت بن چکے تھے، تو وہ پاکستان کو اب ایک معاشی قوت بنانا چاہتے تھے، وہ افغانستان میں بھی معاشی خوشحالی دیکھنا چاہتے تھے۔ اور دوسرا جو جنرل ضیاء کے حوالے سے ایک عام سا پراپوگنڈا کیا جاتا ہے کہ ان کے آنے کے بعد ہی پاکستان میں خرابیاں پیدا ہوئیں، لیکن یہ ضیاء کا کریڈٹ یہ ہے کہ اگر وہ افغان جہاد میں مجاہدین کا ساتھ نہ دیتے اور اسے اپنی جنگ نہ بناتے تو آج شاید پاکستان ایٹمی قوت بھی نہ بن پاتا۔ امریکہ سے اس طرح کی کئی چیزیں انہوں نے پروو کروائی تھیں۔ تو طالبان آج جو دمے سکھنے یا نرم مزاج بنے ہوئے ہیں، جہاں پر انہیں سخت ہونا پڑتا ہے وہ سخت بھی ہوتے ہیں، تو یہی مزاج جو ہے وہ جنرل ضیاء کا بھی تھا۔ تو یہ ویڈیو بنانے کا مقصد، کچھ واقعات بتانے کا مقصد آپ کو یہ تھا کہ اگر سخت فیصلے کرنے بھی پڑتے ہیں تو کر دینے چاہیے تاکہ آنے والے وقتوں میں اس کا فائدہ ہو۔ تو طالبان نے بھی وہی کیا، جنرل ضیاء نے بھی وہی کیا۔ اگر زیادتی کے واقعات ہوں یا پھر اپنے ملک کے اندرونی سسٹم کی بات ہو یا پھر بیرونی ممالک سے تعلقات کی بات ہو، تو آنے والے دنوں میں بھی آپ یہ دیکھیں گے کہ طالبان جو دنیا کو سرپرائز دیں گے اس میں ضیاء ڈاکٹرائن کی
جھلک ہوگی۔ ضیاء ڈاکٹرائن کا جو نامکمل ایجنڈا تھا اس کی تکمیل ہوتی ہوئی نظر آئے گی۔ آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئے تو میرا چینل انسائٹ اسٹوری سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔